असलम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए अब हम नावल का पार्ट नंबर 5 स्टार्ट करते हैं। क्या आपने किसी को मारा है? ये वो सवाल था जिसको वो कितने ही पल से इंतजार कर रहा था। बिल्लाहर वो बालकनी में आकर उससे ये पूछ बैठी। तुम्हें क्या लगता है? बगैर उसके जन्म मुड़े वो वैसे ही खड़ा रहा। आसमान के जन्म तख्ता जेबों में हाथ डाले मगरूर से अंदाज में उसे सुलगा गया। यानी वो उसे सवाल कर रही थी और वो उसे इम्पोर्टेंस नहीं दे रहा था। सुलग कर आगे बढ़ती उसका बाजू अपने हाथ में दबोचती रूह भी मुड़ गई, या शायद वो खुद उसकी आसानी के लिए उसके जन्म गुम गया। बोलो, क्या लगता है कि तुम्हें के कातिल हूँ या क्या? हसाम में पुटना से कैद करते उसका चेहरा हाथ में दबोचे उससे ही सवाल कर रहा था जो अपना जवाब लेने आए थे। बेसाता उसे शख्स पर गुस्सा आया। वो क्यों हर बार उसके इतने करीब आता था? इस लम्हे वो ये सवाल गो थी, एक सवाल लेकर आई थी। वो खून, वो जहम, मगर नहीं। वो शायद इसे छुपाने के लिए अपनी गुर्बत में उसे उलझा रहा था। उसे लगा वो पिघल जाएगी, मगर उसे इतनी जल्दी यहाँ के किसी भी अफराद पर यकीन नहीं था, हत्ता कि सालिक शाह पर जो एक पहेली था। दूर हो जाए, जहर लगती है आपकी गुर्बत मुझे, क्यों आते हैं आप मेरे नजदीक? उसकी गिरफ्त में फड़फड़ाती उसके सुलगते हुए लम्स पर तरफ उठी थी। तभी समझ में न आया कि किस तरह के सख्त अल्फाज से उसे क्या गई थी। ये भी भूल गई थी सामने कौन था। वो साली शाह के सामने यूं बोल रही थी, ये जो तुम रोज मिन्नतें करती हो ना मुझसे बिछड़ने की। साली शाह कसम खाता है मरकर इतना दूर चला जाऊंगा कि तरसती रह जाएंगी ये निगाहें साली शाह को निगाह बढ़कर देखने को। गर्दन को सदगत में दबोची वो अपनी ठंडी सुकर देने वाली सांसों से उसके चेहरे को सुर्ख कर रहा था। तुम्हारी ये हसीन आंखें, इनमें हर बूंद पर मेरे नाम की होगी उस दिन। चाहती हो ना कि ना चला जाऊं? मेरी गुर्बत जहर लगती है ना तुम्हें? वो सवाल नहीं कर रहा था, उससे खौफ दे रहा था। गन्ना पर सुलगती हुई सांसों का लम्स लफ्जों की सटम्यारी से बर्दाश्त से बाहर थे। ये वो शख्स था जो अपने अल्फाज में इतनी नरमी रखता था कि शायद उसे डर था कि वो नाजुक लड़की टूट ना जाए, और आज उसके साथ वो जहर आलूद अल्फाज सह ना सका। शाह अपने घर पर ठंडा सर्द लम्स महसूस करते वो कांपी। लबू से मैस टूट कर उसका नाम अदा हुआ, अधूरा सा। हसीन कातला हो तो मेरे दिल की। अपनी महसूस जगह पर लब रखता हुआ वो इसके परसकून करने को सीने से लगातार नरमी से बालों में उंगलियां चलाने लगा। चाहे दिमाग में चक्कर चल रहे थे, मगर इस लड़की के चेहरे का सुकून उसे हर चीज से बढ़कर अजीज था। उसे दूर होना चाहती थी। उसका लम उसे क्यों परसकून करता था? वो उससे जंग करने लगी थी। आप मुझे उलझा देते हैं ताकि मैं खामोश हो जाऊं। उसके सीने में दबकी मुझे शिकवा करने लगी थी। मेरी जात के कई राज हैं, उन पर गिरे पर्दे आहिस्ता आहिस्ता सिरकेंगे। इतना जल्दबाजी अच्छी नहीं होती जाना। सालिशा को जानना चाह रही हो, इतना आसान भी नहीं होगा। गाल को नरमी से सहलाते हुए वो चेहरा आसमान के जाना बुलंद कर गया। आप मेरे साथ कोई खेल खेल रही हैं क्या? उसके बंद मुट्ठी को देखकर वो जान गई थी इस लम्हे वो गुस्से की किस इंतहा गहराइयों में था। न जाने वो खुद पर कैसे काबू किए बैठा था, कैसा जब्त था जो टूट नहीं रहा था। अगर खेल है तो खेलने दो। क्या कोई तकलीफ हुई है तुम्हें? क्या मेरी वजह से तुम्हें जरा बराबर तकलीफ हुई है? गुल, हवा का रुख बदला था और तेज हवा के झोंके ने गुल के साथ से दुपट्टा से रखा दिया। बालों से निकलती कुछ शरीर लटे साले शाह की निगाहों को बदलने में कामयाब रही। वो रात का मुकम्मल मंजर थी। मैं आपको समझ नहीं पा रही। आपकी पहेली अजीब है जो मुझसे सॉल्व नहीं हो रही। उंगलियां चटाती वो मासूमियत से इतराफ कर गए। उसके इस अंदाज पर साले को टूट का प्यार आया। हर दिन के मुकाबले आज वो कुछ बदली बदली थी, या फिर उसे अपने साथ अल्फाज पर पछतावा हो रहा था। मगर करनी तो तुम्हें ही होगी ना मेरी जानम, मगर खुद को थकाओ भी मत। इतने आराम से वक्त लो, आसानी से हल हो जाएगा सब कुछ। तुम्हारा शाह भी गुल की छोटी सुर्ख होती हुई नाक से अपनी नाक रगड़ते हुए उससे साकत कर गया था। उसकी गुर्बत उसका छूना बुरा नहीं लगता था। अगर होता तो उसके साथ एक कमरे में ना रह रही होती। उसे बहुत ही जुज्बा साले शाह पर यकीन था, मगर अब भी बहुत कुछ था जिसकी वजह से वो डरी हुई थी। इतने अनजान लोग और ऐसे में साले शाह का रवैया काबिल कबूल हरगिज ना था। वो देख चुकी थी कि वो अपने घर वालों से लड़ गया था, मगर क्यों? वो समझ ना सकी। क्या मोहब्बत इतनी जल्दी हो जाती है पलक झपकते बिना? वो हैरान थी, जबकि तकदीर के फैसलों से वो शायद मुंह मोड़ चुकी थी। मोहब्बत एक लम्हे की कैद है, कभी भी कहीं भी जो उसके लिए लिखा होगा, जो उसकी अधूरी जात का मुकम्मल हिस्सा। उसे मोहब्बत कभी भी एक लम्हे भी हो सकती है। वो भी गुल में ही पूरी तरह से गुम था। वो गुस्सा दिलाकर उसका मूड फ्रेश भी कर चुकी थी। वो इसमें गुम रहता अगर फोन की बैल उसका ध्यान न भटकाती। जिम में पड़ा हुआ फोन कई बार बजा। गुल को शायद नींद आने लगी थी। उसके बालों में चलती हुई उंगलियां बेताशा पुरसुकून थी। तभी उसके सीने से लगाए वो आंखें मूंद गई। फोन जेब से निकालकर मैसेज रीड करते हुए चट्टानों से साथी उसके चेहरे पर आई, मगर अगले ही पर वो मुस्कुराया, क्योंकि गुल नींद में उसे चिपकी हुई मुस्कुरा रही थी। सांस लेने के साथ सालिशा की मदोश करती हुई खुशबू महसूस करती हुई नींद में मुस्कुरा दी। झुककर उसे बाजू में नरमी से उठाता हुआ वो अंदर की जाने बढ़ा। लाइट्स ऑन थी जिसकी चुभन महसूस करते चेहरा सालिशा की गर्दन में छुपा के। शायद नींद गहरी थी, तभी वो कुछ भी महसूस ना कर पाई। उसे पता ही ना चला कि वो क्या कर रही थी। बेड के करीब आकर घुटना बेड पर टकाते हुए सालिक ने नरमी से उसे बेड पर लटाया, जबकि इसके बाजू अब तक सालिशा के गिर्द बांधे हुए थे। जानम, तुम्हारे शाह का जाना जरूरी है, वरना ये पल ऐसे हैं जिनसे राय फरार कौन कम बहत चाह सकता है। तुझे सही
परेशानी चूम कर हल्की सी सरगोशी करता हुआ अब उसके गिफ्ट खोलकर नरमी से एक बाजू बेड पर और दूसरा तकिए पर रख गया था। जाकर हीटर ऑन करते वह बालकनी से आती हुई ठंडी हवा को महसूस करके ग्लास वाल के करीब आया। इतने में गुल करवट बदलकर सालिशा की जगह घूम कर जा चुकी थी। सालिशा का तकिया मुंह में ही सीने से लगाती उस पर सर डाके थी, जबकि ग्लास वाल तकिए कर पर्दा आगे करते हुए रुख बदल कर जैसे उसके करीब आया उसकी हरकत पर मुस्कुराए बिना ना रह सका। उसे लटाया कहाँ था और वो अब सो कहाँ रही थी। दूसरी जानब आकर कंफर्टर से उसे पूरी तरह ढक कर वो 2 लम्हे उसके पुरस्कून चेहरे को तकने लगा। वो नींद में थी मगर होंठों पर छोटी सी मुस्कान अभी बाकी थी। नरमी से गाल से हिलाकर उठने लगा था जब उसकी शहादत की उंगली खुल थाम गई थी। अचानक उसके चेहरे पर निगाह गई तो वह हैरान हुआ। जिस चेहरे पर अभी सुकून था अब कितनी बेसुकूनी थी। नन्हे नन्हे कतरे कुछ ही सेकंड में उसकी पेशानी को गीला कर गए थे। आंखों के साथी से नीचे उसकी उंगली थामे चेहरे से लगा गए थे। मैं नहीं कुछ किया, प्लीज मैंने कुछ नहीं करना, वो सब मुझे भूल गया शाह प्लीज। वो नींद में किसी खौफ से तहत बड़बड़ाए थे। शाह प्लीज वो मुझे मार देंगे। उसका हाथ पूरा थाम गया थी। उस लंबे सालिचा के चेहरे पर सहती दारें थी। वो लड़की उसके सामने जितनी बहादुर सही, असल में वो खौफ का शिकार थी जो उसके ही घर वालों की देन था। उसे डर था कि वो नींद में भी शाह को पुकार थी, जैसे वो वाहिद था जो उसकी मदद काटता था। उसकी एक पुकार पर उसके लिए कहीं से भी किसी भी पल आ जाता तो क्या उसे यकीन था कि वो उसके लिए इतनी अहम थी। शायद वो इस बात को मान चुकी थी मगर इजहार नहीं कर सकती थी। शाह प्लीज मैं बहुत अकेली हूँ इस बे में मुझे सब तन्हा छोड़ गए, मैं इतनी भरी में तन्हा रह गई। वो नींद में सिसक रही थी। वो सालिशा न जाने की सबसे उसके पास खड़ा था। लैंप ऑन करता हुआ उसके करीब बैठ गया, जबकि उसे पास महसूस करते हुए कुछ पल गुजर जाने के बाद उसकी गोद में सर डालकर कंफर्टर मुंह तक तान गए। बालों में पूरा चेहरा डाम दिया था। वो बेकसूर है, उसे अगर सालिशा ने सजा नहीं दी तो आप सब कैसे दे सकते हैं। मैं सब फना काटता हूँ मगर गुल का एक कतरा आंसू भी आप सब की वजह से बहा तो मेरा कहर इस हवेली पर क़यामत बनकर टूटेगा। ये सालिशा का वादा है। उसके बालों को नरमी से हिलाते हुए उसे पुरसकून करने लगा। ये उसकी वजह से ही हुआ था। उसने उसे खौफ से दूर किया तो वह नींद में ही डरने लगी। अब फिर उसके करीब आने पर वो कुछ ही पलों में वो गहरी नींद में डूब गई। वो जब उसकी हुई थी वो उसी दिन से किसी बच्चे की तरह तो उसे संभालते हुए आया था। वो गुलरो को किसी बच्चे की तरह तो संभालता था, लाड से, नरमी से, बगैर गुस्से किए, हर ज़ब्त का पहरा खुद पर बांध कर। शाह मुझ पर गुस्सा नहीं करेंगे। वो एक बार फिर नींद में बड़बड़ाई थी। वो मुस्कुरा दिया। वो किसी को बता रही थी वो सालिशा उस पर कुछ भी हो जाए गुस्सा नहीं काटता था। वो मर्द था, एक गैरत मर्द जो चाहे जितना बारोब और बदमजाज हो मगर औरत से बात करने की तहजीब ना भूले। जानम उसकी पेशानी को चूमकर उसका सर तकिए पर रहता वो उठ खड़ा हुआ था। अगर उसका जाना जरूरी ना होता तो वो सारी रात उसके पास यूं ही बैठा रहता। ब्लैक जीन्स पर ब्लैक की शर्ट पहने, उस पर ब्राउन जैकेट पहने वो हैंडसम लग रहा था। ऐसे में पार्सा उसके पीछे ही खड़ी थी। पानी पीता वो रुका। वो शायद कुछ कहना चाहती थी। आज यहाँ उनकी दूसरी रात थी और वो उसे अकेला छोड़कर कहीं जा रहा था, जबकि वो जान चुका था कि वो अंधेरे से और तन्हाई से खौफ खाती है। उसे अंधेरे से खौफ आता था या शायद खौफ लफ्ज भी इसका एहसास बयान करने को छूटा था। मगर इस पल तुम्हारी निगाहें मुझसे ना हटी पार्था दिल, तो मैं जुबान का पक्का हूँ तुम्हारी आंखें निकाल लूंगा। अपनी निगाहें हटा। वो जितनी शिद्दत से बोला था वो घबरा कर निगाहें झुका की। उसकी दहशत से भरपूर आवाज पार्था के रोंगटे खड़े करने के लिए काफी थे। वो जितना खौफजदा हो चुकी थी अब यकीनन वो अपनी जुबान से एक लफ्ज भी ना निकालने वाली थी। चलो। उसकी ओढ़ी हुई छाल कांधों पर आ रही थी जिसको वो करीब आकर उसके सर पर और इर्द गिर्द अच्छी तरह से उड़ाने लगा, मगर वो उसके चलो कहने पर शौक से खड़ी रही थी। होश तो तब आया जब वो उसका हाथ थाम कर बाहर के जाना बढ़ गया। वो समझ ना सकी कि उसे कहाँ लेकर जा रहा था। वो सवाल करना चाहती थी मगर शेर दिल का डर ऐसा था कि वो सवाल ना कर सकी, बस उसके यूं साथ खींचे चली गई थी। शेर हम कहाँ जा रहे हैं? किसी अंधेरी नमा जगह खुद को जाता देख कर वो डर का मारे बिलाहे 2 घंटा बंद मुंह खोली बैठी थी। वरना अब तक शेर को यही गुमान हुआ था, या तो वो अकेला था या पास बैठी लड़की गूंगी थी। वो सांस भी शेर की मौजूदगी में खौफजदा होकर बामुश्किल ले पा रही थी। कुछ उसका असर था और कुछ अपनी सोचों की मेहरबानी थी। शेर की निगाहें उसके वजूद पर उठी तो न जाने उसने ऐसी किस नजर से देखा था कि वो सहम का उससे डरती उसके बाजू को मजबूती से जकड़ गए। उसकी आंखें जैसे उसके वजूद में समा गई थी। वो उसे ऐसे ही लिए अंधेरी सड़क पर चलने लगा। मजबूरन वो भी के साथ चलने लगे। ए लड़की, मैं हैरानी पानी की जो यूं पड़ी हुई हो, उठो। वो गहरी नींद में जब उस पर किसी ने ठंडा यह पानी से उसे जैसे नहला दिया था। वो झंझला कर उठ बैठी। कुछ लंबे ठंड के बहस और कुछ नींद की वजह से असाब कंट्रोल में न रहे। कुछ होश संभले तो सामने खड़ी लड़की को देखा जो तीखे जितुनों से उसे घूरे थे। आंखों को जटिया से खोलती वो गीले हुए बिस्तर से उठ खड़ी हुई। तुम्हारी इज्जत इतनी भी नहीं है कि हम मुलाजमों तक भी आ सको। हमारी औकात तुमसे ज्यादा
اچھی اور اونچی ہے، نیچے چلو، اما سائن نے حکم دیا ہے، تم جس حال میں ہو چلو۔ بولتے بولتے وہ گل کے قریب آ کر اس کا بازو پکڑنے لگی، مگر گل نے ہاتھ اٹھا کر اس کے بٹے قدم اور ہاتھ کو وہیں پر روک دیا۔ میں چینج کرنے جا رہی ہوں، تب تک تم یہ بیڈ شیٹ بدل لو، شاہ آگے تو وہ مجھے تو کچھ نہیں کہیں گے مگر۔ گل بولتے بولتے بات ادھوری چھوڑ کر واش روم میں کپڑے لے کر گھس گئے تھے، جبکہ وہ پیچھے ذائقہ گونگ لیتی ہوئی صالح شاہ کا سن کر نہایت ادب سے بیڈ شیٹ بدلنے لگی، جیسے صالح شاہ وہاں پر موجود ہو، اور اگر اس نے اب نگاہ بھی اٹھائی تو وہ اس کے عتاب کا نشانہ بن سکتی تھی۔ ڈلی سے جوڑے پر سلیقے سے دوپٹہ اوڑھ کر وہ باہر نکلی۔ جامنی شفون کا لانگ فراک پہنے، سر پر ہم رنگ سٹارہ لے کر وہ نیچے اپنی آئی ہوئی کچھ شالوں میں سے شال پہن کر سلیقے سے کاندھوں پر پھیلاتی ہوئی ملازمہ کے ساتھ باہر نکلی، جبکہ وہ اب پہلے سے قبل اب خاموش تھی۔ شاید وہ جان گئی تھی کہ اس لڑکی کو ڈرانا اس کے بس میں نہ تھا۔ شہر سے دور وہ اسے اپنے گھر میں لایا تھا۔ جنگل کے قریب بنا وہ گھر نہایت ہی نفیس اور خوبصورت طرز پر تیار کیا گیا تھا۔ گھر کے اندر تو روشنی تھی مگر باہر کے اندھیرا خوف کا باعث تھا۔ ہر کھڑکی پر پردہ گرائے وہ کمرے میں رکھے ہوئے بیڈ پر دونوں ٹانگوں کے گرد بازو باندھ کر چہرہ گھٹنوں پر ٹکائے کسی حلوہ میں بے مقصد تکنے میں مصروف تھی۔ تبھی شیردل ہاتھ میں سگار پکڑے ہوئے اندر داخل ہوا۔ نظر اس پر گئی تو آنکھوں میں سرد پن اتر آیا۔ لڑکی، تمہیں کپڑے بدلنے کو کہا تھا نا؟ گھر میں داخل ہوتے ہی اس نے پارسا سے چینج کرنے کو کہا تھا اور پھر کچن میں آنے کو، مگر آدھا گھنٹہ گزر جانے کے بعد بھی اس کے آنے کا آسان نہ دیکھ کر وہ خود ہی کمرے میں چلا آیا جہاں وہ پرسکون سی بیڈ پر بیٹھی تھی۔ مگر میرے کپڑے تو میں لائی ہی نہیں۔ وہ اس بار اس کی اماں پر گھبرائی نہ تھی، تبھی اسی پوزیشن میں بیٹھے بیٹھے اسے جواب دے کر خاموش ہو گئی۔ اگر تمہیں میں نے کچھ کہا ہے تو یاد رکھو، میں کچھ بھی زبان سے بے مقصد ادا نہیں کرتا۔ پارسا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں دبوچے وہ سامنے دیوار پر بنی الماری کے جانب بڑھ کر اس کا ایک کے بعد ایک پلڑ کھول کر اسے اپنے سامنے لے آیا۔ اپنے سامنے اتنے کپڑے دیکھ کر وہ حیران رہ گئے۔ وہ سب نئے تھے، اس میں سے کوئی بھی حویلی والا سوٹ نہ تھا۔ جا کر چینج کرو، یہاں پر کوک نہیں آ جانا، اور شیردل تو ویسے بھی تمہارے ہاتھ کے کھانے کھانے کا دیوانہ ہے نا۔ اس کے پیٹ کے گرد بازو باندھ کر گہری سرگوشی کرتا وہ اگلے ہی پل بات مکمل کر کے اسے چھوڑتا باہر نکل گیا۔ وہ بامشکل سنبھلی، ورنہ لازمی تھا کہ وہ اس کے جھٹکے سے چھوڑنے پر گر جاتی۔ ہونڈو کو بیچ کر بامشکل آنسو اس اسکیوں کو دباتی ہوئے وہ ان میں سے ایک سفید رنگ کا جوڑا پکڑ کر واش روم میں گھس گئی۔ وہ شخص واقعی جو کہتا تھا وہ کرتا تھا۔ اس بار وہ اسے زیادہ وقت دے کر نہیں گیا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اور وہ چاہ کر بھی اسے ٹال نہ سکتی تھی۔ اس وقت اس شخص کے سہارے پر تھی، انجان جگہ، اور وہ تنہا شیردل کے ساتھ۔ وہ مار کر دفنا بھی جاتا تو کسی کو خبر نہ ہوتی۔ وہ تو چلا جاتا کہیں بھی، جیسے ہمیشہ مہینوں گھر سے دور رہتا تھا۔ منہ پر پانی کے کئی چھینٹے مارتی خود کو ریلیکس کرنے لگی۔ یہ سزا تھی جو کبھی نہ کبھی ختم ہو ہی جاتی۔ صالح شاہ شام کے وقت جا کر حویلی لوٹا اور اس کے قدم سیدھا اوپر کی جانب تھے۔ اگر اسے اپنی بیوی کا احساس اسے اپنی جانب نہ کھینچتا، کچن کے جانب قدم موڑ کر وہ سیدھا وہیں پر چلا گیا جہاں سامنے ہی وہ بڑے بڑے برتنوں میں نہ جانے کس کے کھانے کا اہتمام کر رہی تھی۔ بالکل اکیلی وہ کبھی پیشانی پر آیا ہوا پسینہ بازو صاف کرتی تو کبھی سنک تک جا کر وہاں پر برتنوں کے لگے ہوئے ڈھیر سے برتن نکال کر دھونے لگتی۔ اس کی ایسی حالت دیکھ کر صالح شاہ کے سینے پر جیسے خنجر سے کتنے ہی وار کر ڈالے۔ ہاتھوں کی مٹھیاں بیچ کر وہ لب بیچ کیا تھا اور گردن کی پھلی ہوئی رگیں اس کے اتشال کو گواہ تھی۔ اما سائیں، بغیر کچھ بھی کہے وہ وہیں پر کھڑا ہوا دارا، جبکہ اس کی اس قدر اونچی آواز پر اما سائیں کیا باقی حویلی کے افراد بھی ڈر کر وہاں پر چلی آئے۔ ٹیبل پر رکھے ان بڑے بڑے چاقو کو دیکھ کر وہ نہ جانے اس لمحے کس ضبط سے کھڑا تھا۔ جان بوجھ کر اسے چھوٹے کے بجائے بڑا چاقو دیا تھا تاکہ کام کرتے اس کی تیز تار کے ساتھ اس کا ہاتھ بھی زخمی کٹ جاتی۔ کیا کبھی اس نے کچن میں آ کر میرے لیے پانی کا گلاس بھی بڑھا ہے؟ اپنی بہن کے جانب اشارہ کر کے سوال کرتا وہ گل کے زخمی ہاتھوں کو دیکھ کر نگاہیں پھیر گیا۔ آنکھوں میں اترتی سرخی اس کی ضبط کی گواہ تھی۔ یہ بد ذات ونی ہے، یہی اس کی سزا ہے۔ میری بیٹی شہزادی ہے، وہ کیوں کرے؟ غرور تکبر ان کا اصل مطلب آج صالح شاہ نے دیکھا تھا۔ گل رو، صالح شاہ بھی میری شہزادی ہے اما سائیں۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی اس پر پانی پھینکنے کی؟ اما سائیں نے پیچھے سے کھڑی ملازمہ کو دیکھ کر دھاڑتا ہوا وہ سب کو شاہ کر گیا، جگہ صالح شاہ کو تیش میں دیکھ کر وہ شرف سے چپکی کھڑی تھی۔ ہاتھوں پر جمے خون کی پرواہ کیے بنا وہ سب کی تلخ نظریں ان پر محسوس کر کے اس لمحے جی جان سے کانپی تھی۔ وہ سائیں اما کا حکم تھا۔ صالح شاہ کے غصے سے بچنے کو وہ سچ بول گئی، کیا تمہیں میرے جلال سے خوف نہیں آیا؟ شلہ بھائی نگاہوں سے اس کے جھکے سر کو دیکھ کر وہ بار بار اپنے ہاتھ کی مٹھی کبھی کھول رہا تھا تو کبھی بند کر رہا تھا۔ آئندہ نیچے نہیں آؤ گی تم۔ گل کی جانب دیکھ کر اسے حکم دیتا وہ اپنی شال اتار کر اس کی جانب بڑھا گیا، اپنی شال اس کے گرد اڑا کر اس کے شال کے ایک حصے کو پکڑ کر اس کے نرم ہاتھوں کو بے تحاشا نرمی اور محبت سے دبا کر جیسے ہر تکلیف اور درد ختم کر دینا چاہتا تھا۔ مجھے معاف کر دو، مگر اب میرا وعدہ ہے کہ تمہیں اب ذرا برابر تکلیف نہیں ملے گی جانم۔ وہ اتنی ہلکی آواز میں بڑبڑایا کہ گل کے سوا کوئی بھی نہ سن سکا۔
آپ یہ سب کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کے گھر والے آپ سب سے ناراض ہو جائیں گے۔ رات پل پل گہری ہو رہی تھی اور ایسے میں وہ کوچ پر بیٹھا ہوا لیپ ٹاپ گود میں رکھ کے اس میں مصروف تھا جب اس نے گل کو کہتے سنا۔ کچھ دیر پہلے ہی وہ جاگی تھی اور ابھی تہجد سے فارغ ہو کر وہ دعا مانگ کر اپنا چہرہ اس کے جانب موڑے اس پر سوال گو تھے۔ یہ وقت تھا جس نے اسے پتھر دل بنا دیا تھا، ورنہ وہ تھی ہی ایسی نرم دل، پل میں پگھل جانے والی، اپنی ذات سے پہلے دوسروں کا سوچنے والی۔ مجھے ان کے ساتھ تمہارا بھی جواب دینا ہے نا؟ وہ بول کر آہر میں اسے تصدیق چاہ رہا تھا۔ بے ساتھ اس کا سر ہاں میں ہلا، جس پر سالک مسکرا کر واپس لیپ ٹاپ پر جھک گیا۔ اس لمحے گل پر نظر ڈالنا یعنی خود کو مشکل میں ڈالنا تھا۔ سیاہ شال میں خود کو کور کیے ہوئے اسے بے حد اپنی سی لگ رہی تھی۔ دل چاہا کہ اسے اپنے آپ میں چھپا کر بٹھا لے، مگر فی الحال ممکن نہ تھا۔ ابھی تو کئی گھٹن راستے تھے جن کو سالو کرتے کرتے نہ جانے ان کے رشتے میں کتنے موڑ آتے۔ وہ اپنی سوچوں کو جھٹک کر گل کو دیکھنے لگا جو ایک ہاتھ پر دوسرے ہاتھ سے لکیریں کھینچ رہی تھی۔ وہ اس اضطرابی کیفیت میں لگی کنفیوز سی کسی بچی کی طرح منہ بسور کر بیٹھی، جیسے اپنے مطلب کا جواب نہ ملا ہو یا وہ جو جاننا چاہتی تھی وہ بول نہ پا رہی ہو۔ جو بولنا ہے بولو گل، یوں میں ڈسٹرب ہو رہا ہوں تمہاری نکاح ہے یہاں۔ بولتے بولتے وہ اپنے پاس آنے کا کہہ گیا تھا جس پر وہ لب کاٹتی ہوئی نماز سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ میں آپ کو یوں ہی دیکھ رہی تھی۔ اس کے ساتھ لگائے سچے الزام پر بات بنا گئے۔ وہ بے اختیار مسکرا دیا۔ وہ واقعی بے تاشا معصوم تھی، مگر میں تمہیں ہی دیکھ رہا ہوں، اب مجھے دیکھ کر بتاؤ کہ کیا کہنا چاہتی ہو۔ اس کے سوال پر نگاہیں اٹھا کر وہ اگلے ہی پل جھکا گئی۔ جتنا کانفیڈنس صحیح وہ اسے یوں دیکھ کر نہیں دے سکتی تھی۔ اس کی ایک نظر اور اس کا ایک سحر نہ جانے کیسا جادو تھا کہ وہ خاموش سی ہو جاتی۔ تم مجھے ناپسند کرتے ہیں شاہ، انہیں سچ کا پتہ چلے گا اگر مجھے کسی نے مار دیا تو۔ وہ بولتے بولتے اسے کوئی ڈری ہوئی بچی لگی جو اس کے گھر والوں کی نفرت سے ڈری بیٹھی ہوئی تھی۔ چاہے جو بھی وقت ہو تم سالک شاہ کو اپنے پاس پاؤ گی، اور اگر میں کبھی تمہاری حفاظت نہ کر پایا تو یہ گل روح سالک تمہاری ذمہ داری میری گل کی حفاظت کی، میں اس میں غفلت برداشت نہیں کروں گا۔ اور وہ اس قدر سنجیدگی سے بول رہا تھا کہ وہ چپ چاپ نظر سے تو دیکھے گئی، بے حد لمحہ تھا وہ محسوس نہ کر پائی کتنے لمحے گزر کے اس پر سے نگاہیں ہٹا نہ سکی۔ وہ یاد رکھو جو اس وقت تمہاری خلاف ہے نا، سالک شاہ صاحب بہت جلد ٹھیک کر دے گا۔ سالک شاہ پر یقین رکھنا، میں تم سے ہر چیز کے بدلے یہی چاہتا ہوں۔ اس کے کچھ قریب ہو کر وہ اس کے دونوں ہاتھ تھام کر ہتھیلی پر لب بڑھا گیا اور وہ اس لمحے پر کانپ اٹھے۔ عجیب سی بے چینی جس میں سرایت کی تھی اس کے سنتے سنتے ایک انکشاف اس پر ہوا تھا۔ وہ نہ جانے کس دن میں لفظ ادا کرتا تھا کہ ہر درد سکون میں بدل جاتا تھا۔ اس لمحے بھی اس نے ایسے ہی کوئی سحر پھونکا تھا۔ وہ بے اختیاری میں دیکھے گئی، نہ اٹھ کر باقی نہ ہاتھ چھڑایا، بس اس کے قریب اس کی حفاظت میں بیٹھی تھی۔ سالک شاہ اوپر کو ہوا تو اس کی نظریں خود پر دیکھ کر مسکرانے لگا۔ وہ اسے اپنی شان میں بے حد پیاری لگتی تھی، شاید اسے خود پر بھی یہ اتنی پسند آتی جتنی گل روح پر۔ وہ ایک عام سی لڑکی تھی، عام سے حواب دیکھنے والی، مڈل کلاس گھرانے سے تعلق رکھنے والی۔ وہ کیسے اس شہزادے سے جڑ گئی؟ کب اس کے نصیب میں خدا نے یہ شہزادہ لکھ دیا؟ اس کی اتنی محبت اور نرمی پر گل کی آنکھیں بھیگ گئے۔ شدت سے اپنا گھر یاد آیا تو اس کے سینے سے لپٹ کر رو دی۔ ماں باپ بھی تو وہ یوں چھوٹی سی چوٹ پر اسے پیار کرتے تھے، اور وہ اس قدر اپنائیت سے کر رہا تھا کہ گل کو اپنا آپ معتبر لگنے لگا۔ اپنے سینے سے لگا اسے یوں سے سکھ کر روتا دیکھ کر سالک شاہ حیران ہوتا ہوا اس پر ہسار باندھ گیا۔ میں خود تمہیں لے کر جاؤں گا، بس یہ یاد رکھو کہ وہ تمہاری جانب سے پریشان نہیں ہے، اس لیے فکر مت کرو میری جان۔ ان آنکھوں کو کچھ لمحے بعد اس کا چہرہ اپنے سامنے کرتا اسے نرمی سے گویا ہوا۔ وہ حیران ہوئی، وہ کیسے اس کے دل میں چھپا ہوا درد پہچان گیا، جبکہ اپنے گھر والوں کے ذکر پر اس کی آنکھیں اور شدت سے بھیگی۔ آپ سب نے کیوں مجھے قید کر لیا؟ ابھی اپنا گھر چاہیے، مجھے اپنا گھر جانا ہے۔ مجھے امی بابا یاد آتے ہیں، مجھے جہاں پر مار دیں گے میں ان سے کیا کبھی نہیں مل پاؤں گی شاہ؟ وہ اپنا اندیشہ بیان کرتے ہوئی دوہری اذیت میں تھی۔ وہ اس وجود کی سسکیاں بننے پر ضبط کی حدود پار کر رہا تھا۔ یہ شاہ کا وعدہ ہے کہ ایک دن سب کچھ ویسا ہوگا جیسا میری گل چاہتی ہے۔ اس کا چہرہ ہاتھوں میں بڑھ کر اس کے آنسو نرمی سے صاف کرتا ہوا گویا اس سے وعدہ کر گیا تھا۔ اور میری گل کو ایک خروش بھی نہیں آئے گی، تم میرے وجود کی حفاظت کرو گی نا؟ آنکھوں میں اپنی سنجیدہ نگاہیں گاڑے اس سے بھی وعدہ لینا چاہتا تھا، اور بے سادگی میں سر ہاں میں ایک بار پھر ہلا گئے۔ پچھلے گزرے دنوں سے گل کو یقین ہو گیا تھا کہ اس شخص کے سامنے رو کر کتنا کمفرٹ فیل کرتی ہے۔ ہر درد زخم کا نہیں ہوتا، کچھ زخم رویوں کے بھی ہوتے ہیں، اور رویے جوانوں کو بھی موت کے موت اتار دیتے ہیں۔ اور میں کتنی اہم صحیح انہی رشتے ہمیشہ اول پر ہوتے ہیں۔ وہ اسے بابا کروا گئی تھی۔ وہ حویلی کے ہر فرد کی نفرت سے واقف تھے، آہر کو کیوں نہ ہوتی۔ ان کا لہجہ، ان کے الفاظ، وہ جتنی بھی کوشش کرتی کبھی بھول نہ سکتی تھی۔ تم میرے لیے کسی بھی فرد، کسی بھی اہم رشتے سے زیادہ اہم ہو۔ وہ اسے اپنی نگاہوں کے سیر سے بابا کروا گیا تھا۔ وہ کتنے سادہ سے الفاظ تھے اور کتنے گہرے، وہ انہیں دل سے محسوس کرتی گہرا سانس بیٹھ گئی۔ اس کی نگاہیں ہمیشہ اس کی زبان کا سچ بیان کر دیتی تھی۔ وہ کچھ نہ بھی بولتا تو اس کی آنکھیں سب بیان کرنے کو کافی تھی۔
ہر راز اور ہر سچائی جلدی سب کے سامنے آئے گی. نہ جانے کتنے چہرے بے نقاب ہوں گے. یہاں سب نے چہرے پر چہرہ لگایا ہوا ہے، اور ایسا چہرہ جس نے اس کے بھیانک اور خوفناک صورت پر پردے سے ہر راز اور اپنے راز چھپا کر رکھا ہے. کال کے اس پر گنتوی ہوا پر وہ اپنے سامنے رکھی فائلز اور کچھ تصویروں پر لال رنگ کے مارکر سے کراس لگانے لگا. وہ شخص انجان پاس اپنی کامیابی کے لیے محنت کر رہا تھا، اس بات سے ناواقف کہ جن چہروں کو وہ بات کر رہا تھا ان سے جب پردہ ہٹتا تو ریزہ ریزہ اس کی ذات کو بھی کیا جانا تھا. کراس کے نشان ان سب تصویروں پر لگا کر وہ مسکرا دیا. آنکھوں کا پر لگا ہوا چشمہ جبکہ مسکراہٹ ایسی تھی جیسے کئی وحشت بھرے زمانوں پر اوس ڈال دی گئی ہو. تم سالی شاہ کی ہو اور سالی شاہ یہ گھر اور میرا سب تمہارا ہے، صرف تمہارا. اسے اپنے سینے سے لگا کر وہ پیچھے ٹیک لگا گیا تھا اور گل روح سالک شاہ پر اس کی روح سے زیادہ سوار ہو گئی تھی. کام تو جیسے کہیں دور چھوٹ گیا تھا. اس لمحے اسے بس کسی طرح سے اپنی گل کو پرسکون کرنا تھا جس کے لیے وہ کسی بھی حد تک جا سکتا تھا. اس کے بالوں پہ انگلیاں چلانے دے گہری نیند میں جانے لگی. اسے سالک شاہ کے قریب انجانا سا سکون محسوس ہو رہا تھا جو پوری روح میں سرایت کر کے اسے بے حد سکون کر گیا تھا.